تمہارا کام بنانے والا کون ہے؟ لوگوں کا رخ صحیح کرنا ہے بھائی. دیکھو ایک لکھو, کیا لکھو بھائی؟ پھر لگاؤ صفر, کتنے ہو گئے؟ دس. دوسرا صفر سو, تیسرا صفر چوتھا صفر, پانچواں صفر ایک لاکھ, دس لاکھ, ایک کروڑ, دس کروڑ, ایک ارب, دس ارب, ایک خرب, دس خرب, صفریں لگائی جاؤ, لگائی جاؤ, لگائی جاؤ. اب کیا کرو؟ ایک ہٹا دو. کیا کرو؟ پیچھے کیا رہ گیا؟ پیچھے کیا رہ گیا؟ صفر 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 صفر. لاکھ کماؤ, کروڑ کماؤ, ایک دکان, دس دکانیں, ایک فیکٹری, دس فیکٹریاں, ایک پلاٹ, دس پلاٹ. اگر اللہ ساتھ نہیں ہے تو سب صفر ہے. اگر اللہ ساتھ نہیں ہے تو جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا, جو لوگ چاہیں گے وہ. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, جو تم چاہو گے وہ نہیں ہوگا اور جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا. ما شاء اللہ کانا وما لم یشاء لم یکن, جو اللہ نے چاہ لیا وہ ہو کے رہے گا, جو اللہ نے نہیں چاہا وہ نہیں ہوگا. اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, جب اللہ ارادہ فرماتے ہیں, فرماتے ہو جا تو ہو جاتے ہیں. اللہ کے لیے آسان بھی آسان ہے, اللہ کے لیے مشکل بھی آسان ہے, اللہ کے لیے ناممکن بھی آسان ہے. اللہ کو ساتھ لے, ہمارا مطلوب اللہ ہے, ہمارا مقصود اللہ ہے, کام بنانے والا اللہ ہے. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. اللہ جسے چاہیں بادشاہت دیں, جس سے چاہیں بادشاہت چھین لیں, جس کو چاہیں عزت دیں, جس کو چاہیں ذلیل کر دیں. یخلق ما یشاء, جو چاہے پیدا کریں. یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور, جسے چاہیں بیٹے دیں, جسے چاہیں بیٹیاں دیں, جسے چاہیں بیٹے بیٹیاں دونوں دیں, اور جسے چاہیں نہ بیٹا دیں نہ بیٹی دیں. بھائی اللہ کو ساتھ لے لو بھائی, اللہ کو. اور اللہ کو ساتھ لینے کے لیے محمد الرسول اللہ, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگے جاؤ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنا, تو بہترین نمونہ کون ہے؟ کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو کیا کرنا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا ہے. ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, اللہ کے رسول جو کرنے کو کہیں کر لو, اللہ کے رسول جس سے روکے رک جاؤ. ساری خیریں, ساری برکتیں, ساری بھلائیاں اللہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کے رکھی ہیں. ساری خیریں, ساری برکتیں, ساری بھلائیاں, ساری خوشیاں اللہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کے رکھی ہیں. جیسے شہد کے ساتھ مٹھاس جڑی ہوئی ہے, شہد سے مٹھاس جدا نہیں ہو سکتی. دودھ کے ساتھ سفیدی جڑی ہوئی ہے, دودھ سے سفیدی جدا نہیں ہو سکتی. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال کے ساتھ کامیابیاں جڑی بھی ہیں, خیریں جڑی بھی ہیں, برکتیں جڑی بھی ہیں, خوشیاں جڑی بھی ہیں. سارے مسئلوں کا حل اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کے رکھا ہے.